السلام علیکم بسم اللہ الرحمن الرحیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو طائف کے دعوتی سفر سے واپسی پر جسم اور روح کے ساتھ بیداری کی حالت میں مسجد حرام سے مسجد اقسا اور پھر وہاں سے سات و آسمان صدرت المنتہا جنت و جہنم اور جہاں تک اللہ نے چاہا ان مقامات کی سیر کرائی گئی اس سفر کو اسرا اور معراج کہتے ہیں میراج کی تاریخ میں علماء کا اختلاف ہے اور کئی اقوال کتب میں مذکور ہیں میراج کے واقعہ کا اجمالی خلاصہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ام ہانی اللہ اللہ عنہ کے مکان میں آرام فرما رہے تھے کہ ایک دم چھت پھٹی اور حضرت جبریل امین علیہ السلام اترے ان کے ہمراہ دیگر فرشتے بھی تھے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جگا کر مسجد حرام لے جایا گیا وہاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سینہ مبارک کو چاک کر کے قلب اطہر کو آب زمزم سے دھویا گیا بعد ازاں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سواری کے لیے ایک بہشتی جانور کو لایا گیا اور مسجد اقصہ کی جانب روانہ ہوئے اس راستے میں آپ کو عجائبات دکھلائے گئے مختلف اقوام اور مختلف لوگ اپنے گناہوں کی وجہ سے مختلف سزاؤں میں مبتلا تھے مسجد اقسا پہنچ کر رسول نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انبیاء کی امامت فرمائی اس کے بعد فرشتوں کے ساتھ آسمانوں کی جانب روانہ ہوئے۔ اور آسمانوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف انبیاء کرام حضرت آدم علیہ السلام حضرت یاحیہ علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام حضرت یوسف علیہ السلام حضرت ادریس علیہ السلام حضرت ہارون علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ اللاۃ والسلام سے ملاقات فرمائی اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صدرت المنتا کی طرف بلند کیا گیا اس مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبریل امین علیہ السلام کو اصلی صورت میں دیکھا نیز اللہ جلاشان شانہو کی تجلیات و انوارات کا مشاہدہ کیا یہاں سے مقام شریف الاقلام اور پھر مقام شریف الاقلام سے بارگاہ قدس میں پہنچے وہاں بارگاہ الہی میں سجدہ بجال آئے اور بلا واسطہ کلام خداوندی سے سرفراز ہوئے اسی موقع پر نمازیں فرض کی گئیں یہاں سے واپسی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دوبارہ بیت المقدس میں اترے وہاں سے براغ پر سوار ہو کر صبح سے قبل مکہ مکرمہ پہنچے یہ سفر میں کا اجمالی خاکہ تھا واقعہ میں اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے جو چشم زدن میں بظاہر رونما ہوا لیکن حقیقت میں اس میں کتنا وقت لگا یہ اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی بہتر جانتے ہیں اللہ تعالیٰ نے اس واقعے میں اپنے محبوب پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی قدرت کاملہ کا مشاہدہ کروایا واقع میراج اعلان نبوت کے دسویں سال اور مدینہ ہجرت سے ایک سال پہلے مکہ مکرمہ میں پیش آیا ماہر رجب المرجب کی ستائیسویں رات ہے اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں سے ارشاد فرماتا ہے اے فرشتو آج کی رات میری تسبیح بیان مت کرو میری حمد و تقدیس کرنا بند کر دو آج کی رات میری اطاعت و بندگی چھوڑ دو اور آج کی رات جنت الفردوس کو لباس اور زیور سے آراستہ کرو میری فرما برداری کا کلہ اپنے سر پر باندھ لو اے جبرائیل امین علیہ السلام میرا یہ پیغام میکائیل علیہ السلام کو سنا دو کہ رزق کا پیمان ہاتھ سے علیحدہ کر دے اسرافیل سے کہہ دو کہ وہ سور کو کچھ دیر کے لیے موقف کر دے اسرائیل سے کہہ دو کہ کچھ دیر کے لیے روحوں کو قبض کرنے سے ہاتھ اٹھا لیں رضوان سے کہہ دو کہ وہ جنت الفردوس کی درجہ بندی کرے مالک سے کہہ دو کہ دوزق کو تالا لگا دے خند بری کی روحوں سے کہہ دو کہ آراستہ اور پیراستہ ہو جائیں اور جنت کے محلوں کی چھتوں پر سب بستہ کھڑے ہو جائیں اور جنت کے جو محل ہیں ان کی چھتوں پر اس طرح کھڑے ہوں کہ یوں معلوم ہو جیسے سر بستہ کھڑے ہیں مشرق سے مغرب تک جس قدر قبریں ہیں ان سے عذاب ختم کر دیا جائے آج کی رات شب معاج میرے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے استقبال کے لیے تیار ہو جاؤ چشم زدن میں عالم بالا کا نقشہ بدل جاتا ہے حکم ربی ہوا اے جبریل اپنے ساتھ ستر ہزار فرشتے لے جاؤ حکم الہی سن کر جبریل امین سواری لینے جنت میں جاتے ہیں اور آپ نے ایسی سواری کا انتخاب کیا جو آج تک کسی شہن شاہ کو بھی میسر نہ ہوئی ہوگی میسر ہونا تو دور کی بات ہے دیکھی تک نہ ہوگی اور دیکھنا دور کی بات سوچی تک نہ ہوگی اس سواری کا نام براق ہے تفسیر روح البیان میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے براق پر کوئی کوئی سوار نہیں ہوا ماہ رجب المرجب کی ستائیسویں شب کس قدر پر کیفیات ہے کہ مطلع بالکل صاف ہے فضاؤں میں عجیب سی کیفیت تاری ہے رات آہستہ آہستہ کیف و نشاط کی مستی میں مست ہوتی جا رہی ہے ستارے پوری آب و تاب کے ساتھ جل مرا رہے ہیں پوری دنیا پر سکوت و خاموشی کا عالم تاری ہے نصف شب گزرنے کو ہے کہ یکا, یکا یک آسمانی دنیا کا دروازہ کھلتا ہے انوار و تجلیات کے جلوے سمیٹے حضرت جبرائیل امین علیہ السلام نورانی مخلوق کے جھرمٹ میں جنتی براق لیے آسمان کی بلندیوں سے اتر کر حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر تشریف لاتے ہیں جہاں ماہ نبوبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ خواب ہیں آنکھیں بند کیے دل بیدار لیے آرام فرما رہے ہیں حضرت جبریل امین علیہ السلام ہاتھ باندھ کر کھڑے ہیں اور سوچ رہے ہیں کہ اگر باز دے کر جگایا تو بے ادبی ہو جائے گی فکر مند ہیں کہ مراج کے دلہے کو کیسے بیدار کیا جائے اس وقت حکم ربی ہوتا ہے اے میرے جبریل امین علیہ السلام میرے محبوب کے قدموں کو چوم لے تاکہ تیرے لبوں کی ٹھنڈک سے میرے محبوب کی آنکھ کھل جائے اس دن کے واسطے میں نے تجھے کافور سے پیدا کیا تھا حکم سنتے ہی جبریل امین علیہ السلام آگے بڑھے اور اپنے کافوری ہونٹ محبوب دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پائے ناز سے مس کر دیے یہ منظر بھی کس قدر حسین ہوگا جب جبریل امین علیہ السلام اتنے فخر کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے قدموں کو بوسہ دیا حضرت جبریل امین علیہ السلام کے ہونٹوں کی ٹھنڈک سے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بیدار ہوتے ہیں اور دریافت کرتے ہیں اے جبریل امین علیہ السلام کیسے آنا ہوا عرض کرتے ہیں رسول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خدائے بزرگ و برتر کی طرف سے بلاوے کا پروانہ لے کر حاضر ہوا ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ آپ کی ملاقات کا مشتاق ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ علیہ وسلم تشریف لے چلیے زمین سے لے کر آسمانوں تک ساری گزرگاہوں پر مشتاق دید کا ہجوم ہاتھ باندھے کھڑا ہے میراج نبوت میں یہ بات درج ہے چنانچہ آپ نے سفر کی تیاری شروع کی اس موقع پر حضرت جبریل امین علیہ السلام نے آپ کا سینہ مبارک چاک کیا اور دل کو دھویا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ میرے پاس ایک آنے والا آیا اور اس نے میرا سینہ چاک کیا سینہ چاک کرنے کے بعد میرا دل نکالا پھر میرے پاس سونے کا ایک تشت لایا گیا جو ایمان و حکمت سے لبریز تھا اس کے بعد میرے دل کو دھویا گیا پھر وہ ایمان و حکمت سے لبریز ہو گیا اس قلب کو سینہ اقدس میں اس کی جگہ پر رکھ دیا گیا بخاری شریف کی جلد نمبر اول میں صفحہ نمبر پانچ سو اڑسٹھ پر یہ بات درج ہے مسلم شریف کی بات کی جائے تو جلد اول صفحہ نمبر بانوے پر یہ بات ہے کہ مسلم شریف میں ہے کہ حضرت جبریل امین علیہ السلام نے سینہ چاہ کرنے کے بعد قلب مبارک کو زم زم کے پانی سے دھویا اور سینہ مبارک میں رکھ کر سینہ بند کر دیا حضرت جبریل امین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ قلب ہر قسم کی کجی سے پاک اور بے عیب ہے اور اس میں دو آنکھیں ہیں جو دیکھتی ہیں اور دو کان ہیں جو سنتے ہیں یہ فتح الباری کی روایت ہے جلد نمبر تیرہ صفحہ نمبر چھ سو دس پر سینہ قدس کے شق کیسے ہیں جن میں ایک حکمت یہ ہے کہ جانے میں کئی حکمتیں ہیں کہ قلب اطہر میں ایسی قوت قدسیہ شامل ہو جائے جس سے آسمانوں پر تشریف لے جانے اور عالم سماوات کا مشاہدہ کرنے بالخصوص دیدار الہی کرنے میں کوئی دقت اور دشواری پیش نہ آئے پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر انور پر امامہ باندھا گیا علامہ کاظمی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ شب میو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو امامہ شریف پہنایا گیا وہ امامہ شریف حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش سے سات ہزار سال پہلے کا تیار کیا ہوا تھا چالیس ہزار ملائکہ اس کی تعظیم و تکریم کے لیے اس کے ارد گرد کھڑے تھے حضرت جبریل امین علیہ السلام نے سرور کونین حضرت محمد صلی اللہ اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو نور کی ایک چادر پہنائی زمرد کی نعلین مبارک پاؤں میں زیب تن فرمائی یعقود کا کمر باندھا یہ بھی معراج النبوت صفحہ نمبر چھ سو ایک پر یہ بات درج ہے کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے براق کا حلیہ بیان کرتے ہوئی رشاد فرمایا کہ سینہ سرخ یعقود کی ماند چمک رہا تھا اس کی پشت پر بجلی گونجتی تھی ٹانگے دم مرجان سر اور اس کی گردن یاقوت سے بنائی گئی تھی بہشت زین اس پر کسی کسی ہوئی تھی جس کے ساتھ سرق یاقوت کے دو رکاب آویزہ تھے اس کی پیشانی پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ لکھا ہوا تھا چند لمحوں کے بعد وہ وقت بھی آ گیا کہ سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم براق پر تشریف فرما ہو گئی حضرت جبریل امین علیہ السلام نے رکاب تھام لی حضرت میکایل علیہ السلام نے لگام پکڑ لی حضرت اسرفیل علیہ السلام نے زین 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 کو زین کو سنبھالا حضرت امام کاظمی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ میراج کی رات اسی ہزار فرشتے حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دائیں طرف اور اسی ہزار بائیں طرف تھے فضا فرشتوں کی درود و سلام کے صداوں سے گونج اٹھی اور آقا نامدار دار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم درود و سلام کی گونج میں سفر میں کا آغاز فرماتے ہیں اس واقعے کو قرآن مجید میں اللہ تعالی نے اس طرح بیان فرمایا ہے کہ وہ ذات اور نقص اور کمزوری سے پاک ہے جو رات کے تھوڑے سے حصے میں اپنے محبوب اور مکرم بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصہ لے گئی جس کے گرد گرد و نواح کو ہم نے با برکت بنا دیا ہے تاکہ ہم اس بندہ کامل کو اپنی نشانیاں دکھائیں صورت بنی اسرائیل کی یہ آیت کا ترجمہ بھی بیان کیا گیا ہے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نہایت شان و شوکت سے ملائکہ کے جلوس میں مسجد حرام سے مسجد اقسا کی طرف روانہ ہوتے ہیں یہ گھڑی کس قدر دل نواز تھی کہ جب مکان سے لا مکان تک نور ہی نور پھیلا ہوا تھا سواری بھی نور تو سوار بھی نور باراتی بھی نور تو دلہا بھی نور میزبان بھی نور تو مہمان بھی نور نوریوں کی یہ نوری بارات پہاڑیوں بے آب و بے آن گھنے جنگلوں چٹیل میدانوں سر سبزوں شاداب وادیوں پر خطر, خطر ویرانوں پر سے سفر کرتی ہوئی وادی بساں میں پہنچتی ہے جہاں بے شمار درخت ہیں حضرت جبریل امین علیہ السلام عرض کرتے ہیں کہ حضور یہاں اتر کر دو رکعت نفل ادا کیجی یہ آپ کی ہجرت کا مدینہ طیبہ ہے نفل کی ادائیگی کے بعد پھر سفر شروع ہوتا ہے راستے میں ایک سرخ ٹیلہ آتا ہے جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قبر ہے حضور صلی اللہ علیہ وََ وسلم اس موقع پر ارشاد فرماتے ہیں کہ میرا کی رات میں سرخ ٹیلے سے گزرا تو میں نے دیکھا کہ وہاں حضرت علیہ السلام کی قبر ہے اور وہ اپنی قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھ رہے ہیں پھر دیکھتے ہی دیکھتے بیت المقدس بھی آ گیا جہاں قدسیوں کا جم غفیر سلامی کے لیے موجود ہے علماء خوش آمدید کہنے کے لیے آئے اور تقریباً ایک لاکھ چوبیس ہزار انبیاء و مرسلین استقبال کے لیے بے چین اور بے قرار کھڑے تھے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مقام پر تشریف فرما ہوئے جسے باب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا جاتا ہے حضرت جبریل امین علیہ السلام ایک پتھر کے پاس آئے جو اس جگہ موجود تھا حضرت جبریل امین علیہ السلام نے اس پتھر میں اپنی انگلی مار کر اس میں سوراخ کر دیا اور براغ کو اس میں باندھ دیا یہ تفسیر ابن کثیر کی جلد نمبر تین صفحہ نمبر سات پر درج ہے آفتاب نبوت حضرت محمد صلی اللہ تعیل علیہ وآلہ وسلم مسجد اقسہ میں داخل ہوتے ہیں سخن حرم سے فلک فلک تک نور ہی نور چھایا ہوا ہے ستارے ماد پڑ چکے ہیں قدسی سلامی ہی دے رہے ہیں حضرت جبریل امین علیہ السلام آزان اذان دے رہے ہیں تمام انبیاء و رسول صف در صف کھڑے ہو رہے ہیں جب صفیں بن چکی تو امام انبیاء فخر دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امامت فرمانے تشریف لاتے ہیں تمام انبیاء اور رسول امام الانبیاء کی قتداء میں دو رکعت نماز ادا کر کے اپنی نیاز مندی کا اعلان کرتے ہیں ملائکہ اور انبیاء سب کے سب سر تسلیم خم کیے ہوئے کھڑے ہیں بیت المقدس نے آج تک ایسا دل نواز منظر اور روح پرور سما نہیں دیکھا وہاں سے عظمت و رفعت کے پرچم پھر بلند ہونے شروع ہوتے ہیں درود و سلام سے فضا ایک مرتبہ پھر گونج اٹھتی ہے سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ کا علیہ وآلہ وسلم نوری مخلوق کے جھرمٹ میں آسمانوں کی طرف روانہ ہوتے ہیں اور یہاں سے پھر وہ واقع معراج شروع ہوتا ہے یہاں سے وہ پھر معاملہ شروع ہوتا ہے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں پھر مجھے اوپر لے جایا گیا براغ کی رفتار کا یہ عالم تھا کہ جہاں نگاہ کی انتہا ہوتی وہاں براغ کا پہلا قدم ہوتا فوراں ہی پہلا آسمان آ گیا حضرت جبریل امین علیہ السلام نے دروازہ کھٹکھٹایا دربان نے پوچھا کون ہے جواب دیا جبریل امین علیہ السلام دربان نے پوچھا تمہارے ساتھ کون ہے حضرت جبریل امین علیہ السلام نے کہا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دربان نے کہا مرحبا دروازے انہی کے لیے کھولے جائیں گے چنانچہ دروازہ کھولا گیا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات حضرت آدم علیہ السلام والسلام سے ہوئی انہیں بتایا گیا کہ یہ آپ کے جلیل القدر فرزند ہیں ختم, ال... ختم المرسلین ہیں یہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اپنے دادا جان دادا جان کہہ کر حضرت آدم علیہ السلام کی بارگاہ میں سلام ارشاد فرمایا حضرت آدم علیہ السلام نے سلام کا جواب بھی عرض کیا اور اپنے عظیم فرزند کو دعاؤں سے بھی نوازا اس کے بعد مہمان عرش حضور پرنور صلی اللہ تعلّہ علیہ وآلہ وسلم کو دوسرے آسمان کی طرف اٹھایا گیا پہلے آسمان کی طرح ابو آب نے دوسرے آسمان کا بھی دروازہ کھولا یہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیدنا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی اس یادگار ملاقات اور آسمان کے ملکوتی مشاہدات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تیسرے آسمان کی طرف اٹھایا گیا تیسرے آسمان پر حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات سیدنا یوسف علیہ السلام سے کرائی گئی تیسرے آسمان کے مشاہدات نورانی کے بعد حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو چوتھے آسمان پر پہنچایا گیا چوتھے آسمان پر تاج دار کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ملاقات حضرت ادریس علیہ السلام سے کروائی گئی اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وََ وسلم سفر میں راج طے کرتے ہوئے پانچویں آسمان پر پہنچے تو وہاں حضرت ہارون علیہ السلام سے ملاقات ہوئی چھٹے آسمان پر حضور صلی اللہ تعالی علیہ و وسلم کی ملاقات حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام وسلام سے ہوئی حضرت مصاحلی صلاحۃ وسلام کی چشمان مقدس اشک بار ہو گئیں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی عظمت و رفعت کو دیکھ کر رشک کے آنسو چھلک پڑے آپ کی زبانیں اقدس سے بے اختیار نکلا کہ خدائے بزرگ کو بر تر کے یہ وہ برگزیدہ رسول ہیں جن کی امت کو میری امت پر شرف عطا کیا گیا میری امت پر جسے بزرگی عطا ہوئی یہ وہی رسول برحق ہیں جن کی امت کو میری امت کے مقابلے میں کثرت کے ساتھ جنت میں داخل کیا گیا مہمان حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ساتویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام والسلام سے ہوئی اس کے بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو تخلیق میں واحد ہستی ہیں جبریل امین علیہ السلام والسلام کے ساتھ صدرت المنتحہ تک سفر کیا اس مقام پر اللہ تعالیٰ نے ان انسانوں کو پانچ نمازوں کا تحفہ عنایت کیا کا واقعہ جس رات پیش آیا اس رات رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی چچہ زاد بہن حضرت ام ہانی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر مقیم تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات لوگوں کو بتائی تو سب نے اسے جھوٹ سمجھا اور مشرقین تانہ دینے لگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات و رات آسمان گئے سب نے تردید کی یہ جب لوگوں نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو اس واقعے کے متعلق آگاہ کیا تو ابو بکر نے فوراً تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ کیا یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتائی ہے لوگوں نے کہا ہاں بالکل ابو بکر نے کہا رسول اللہ نے بتائی ہے تو پھر تو سچ ہے حضرت ابو بکر کے اس بات نے رسول اللہ کو بہت متاثر کیا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو صدیق کا لقب دیا مکہ کا ایک شخص جو شام اور فلسطین زیادہ سفر کیا کرتا تھا آیا اور بولا اگر آپ واقعی رات و رات مسجد اقسا اور پھر آسمانوں میں گئے ہیں تو مجھے مسجد اقسا کا پتہ ہے میں آپ سے سوالات پوچھتا ہوں اس شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مسجد اقسا اور اس کے خد و خال کے متعلق بے شمار سوالات کیے اور رسول اللہ نے سب کے سب ٹھیک ٹھاک جوابات دیے اس شخص نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام جواب بات کو درست قرار دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ سے پردے میں بات کرنے کا شرف حاصل کیا جو اور کسی کو حاصل نہیں ہوا بغیر پردے کے کائنات کی اس افضل ترین رات میں اللہ تعالیٰ نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو پچاس نمازیں بطور تحفہ دی جن کی تعداد بعد میں کم کر کے پانچ کر دی گئی بہت سے مسلمان استفسار کرتے ہیں کہ کیا حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے شب میں کو اللہ تعالیٰ کا دیدار کیا ہے حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا دیدار الہی کرنے کا ثبوت قرآن کریم سے ملتا ہے قرآن کریم کی جس آیت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار الہی کا انکار کیا جاتا ہے وہ بعض لوگوں کی زبردستی ہے مم المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے دونوں پر مختصر غور کیا جاتا ہے قرآن و سنت سے جو چیز ثابت ہے وہ ہے دیدار خداوندی اور نفی میں پیش کی جانے والی آیت میں ہے آنکھوں کے ادراک کی نفی حالانکہ دیکھنے اور ادراک میں فرق ہے ارشاد خداوندی ہے نگاہیں اس کا احاطہ نہیں کر سکتی اور وہ سب نگاہوں کا احاطہ کیے ہوئے ہیں اور وہ بڑا باریک بین بڑا باخبر ہے امام راضی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ اس کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ آیات کا مطلب ہے کہ تمام آنکھیں اس کا ادراک نہیں کر سکتی اس کا فائدہ یہ ہے کے بعض آنکھیں دیکھ سکتی ہیں دیکھے جانے والی چیز کی جب حد اور انتہا ہو اور دیکھنے والی نظر تمام حدود اطراف اور انتہاؤں کو گھیر لے تو گویا اس نظر نے اس چیز کو گھیر لیا اس دیکھنے کو ادراک کہا جاتا ہے لیکن جب نظر دیکھی جانے والی چیز کے اطراف کا احاطہ نہ کرے تو اس دیکھنے کا نام ادراک نہیں ہوتا خلاصہ یہ ہے کہ دیکھنا ایک جنس جس کے نیچے دو انواع ہیں ایک دیکھنا احاطے کے ساتھ اور دوسرا دیکھنا بلا احاطہ کیے صرف احاطے والے دیکھنے کو ادراک کہا جاتا ہے بس ادراک کی نفی سے دیکھنے کی ایک قسم کی نفی ثابت ہوئی اور ایک نو کی نفی سے جنس کی نفی نہیں ہوتی بس اللہ کے ادراک کی نفی سے اللہ کے دیکھنے کی نفی لازم نہیں امام قرطبی فرماتے ہیں کہ ادراک کا مطلب ہے کہ گھیر لینا اور حد کھینچنا جیسے مخلوق دیکھی جا سکتی ہے خلاصہ یہ کہ قرآن کی آیت سے اور اسے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے قول سے دیدار الہی کی نفی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت نہیں ہوتی آیت کا مطلب ہے کہ تمام آنکھیں اس کو نہیں دیکھ سکتی یا یہ کہ آنکھیں اللہ کا احاطہ نہیں کر سکتی اور ظاہر ہے کہ دیکھنا اور ہے احاطہ کرنا اور ہے نیز یہ ہے بعض آنکھیں دنیا میں بھی اللہ کو دیکھ سکتی ہیں اور یقیناً وہ بعض آنکھیں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کی ہیں علامہ قرطبی مزید لکھتے ہیں حضرت عبداللہ بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابن قعب رضی اللہ تعالی عنہ سے ملاقات ہوئی تو حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ہم بنی ہاشم تو کہتے ہیں کہ بے شک محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنے رب کو دو بار دیکھا ہے پھر حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا تمہیں اس پر تعجب ہے کہ دوستی خلت ابراہیم علیہ السلام کے لیے کلام موسیٰ علیہ السلام کے لیے اور دیدارِ الٰہی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے لیے ثابت ہے اس پر حضرت کعب نے کہا اللہ اکبر یہاں تک کہ پہاڑ گونج اٹھے امام عبدالرزاق نے بیان کیا کہ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ تعالی علی اللہ کی قسم اٹھا کر کہتے بے شک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو دیکھا ہے مروان نے حضرت ابو رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کو دیکھا انہوں نے فرمایا ہاں امام احمد بن حنبل نے فرمایا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آنکھوں سے اللہ کو دیکھا یہاں تک کہ ان کا سانس بند ہو گیا اللہ پاک ہمیں نیک کاروں میں شامل فرمائے اور ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے آمین سم آمین ناظرین کومنٹ باکس میں ایک بار صلی اللہ علیہ ول وسلم درود پاک ضرور ٹائپ کیجئے گا شکریہ اللہ حافظ اور اپنے یوٹیوب چینل قاری الیاس اطاری افیشل کو سبسکرائب ضرور کیجئے اور بیل آئیکن دبائیے تاکہ بروقت وقت آپ کو ویڈیو موصول ہو سکے